معاف کر دینا میرے کل متبادل جملہ نہیں اجازت دین دیو میں پڑھ دیوا ماتمی تسی اجازت دین دیو پتہ نہیں تیری یا میری آخری ہوے نبی دی آواز دی بیٹا پترا تو چہرہ کیوں لکایا رو کے بھی ادی بابا تائیو چہرہ نہیں میں پترا نو وکھا لی چہرے تے تباہ